وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ سعید الحمد کل ضرۃ مطالف مرد سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامنے کرام سورہ نحل آیت نمبر اسی سے پچاسی درس نمبر گیارہ اناسی آج کا موضوع کیا ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شرو الله کے نام سے جو بڑا رحم والا ہے والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الانعام بيوتا تستخفونها تَسْتَخِفُّونَهَا يَوْمَ ضَعْنِكُمْ وَيَوْمَ اِقَامَتِكُمْ وَمِنْ اَصْوَافِهَا وَأَوْبَارِهَا وَأَشْعَارِهَا أَثَاثًا وَمَتَاعًا إِلَا خِينَ اور خدا ہی نے تمہارے لیے گھروں کو رہنے کی جگہ بنایا اور اسی نے چوپائیوں کی کھالوں سے تمہارے لیے ڈیرے بنائے جن کو تم سبک دیکھ کر سفر اور حضر میں کام میں لاتے ہو

وَجَعَلَ لَكُمْ سَرَابِيلَ تَقِيكُمُ الْحَرَّ وَسَرَابِيلَ تَقِيكُمْ بَأْسَكُمْ كَذَلِكَ يُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْلِمُونَ اور خدا ہی نے تمہارے آرام کے لیے اپنی پیدا کی ہوئی چیزوں کے سائے بنائے اور پہاڑوں میں غاریں بنائیں اور کرتے بنائے جو تم کو گرمی سے بچائیں اور ایسے کرتے بھی جو تم کو اسلحہ جنگ کے ذر سے محفوظ رکھیں اسی طرح خدا اپنا احسان تم پر پورا کرتا ہے تاکہ تم فرما بردار بنو اکرام نحل آیت نمبر اسی بللہ جعل لکم من سکنن اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھروں کو تمہارے لیے آرام کی جگہ بنایا ہے و جعل لکم من جلود جنو اور تمہارے لیے بنائے ہیں چار پائیوں کی کھالوں سے بیوتن گھر یعنی خیمے تستخفونہا جنہیں تم ہلکا پاتے ہو یوم زعنکم اپنے سفر اور یوم اقامتکم یا قیام کے دن ہلکے پاتے ہو ومن اسوافہا اور بھیڑوں کی اون سے وہ اعب اونٹوں کے رووں سے وہ اشعارہ اور بکریوں کے بالوں سے حساسن تم کتنے ہی سامان بناتے ہو و مطاعن الہین اور مفید چیزیں وقت مقرر تک و اللہ جال لمن مما خلقا و جعل لکم من الجبال اقنان اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہارے لیے اپنی بنائی ہوئی چیزوں کے سائے بنا دیے اور تمہارے لیے پہاڑوں میں چھپنے کی جگہیں بنا دی وہ جال القم اور تمہارے لیے کرتے بنا دیے تقیقم الحر جو تمہیں گرمی سے بچاتے ہیں وہ اور ایسی زرہیں تقیقم بسکم جو لڑائی میں تمہیں بچاتی ہیں كزالِ كی تم اعمت ہو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں تم پر تمام کر دی ہیں لال لقم تسلیم تاکہ تم اس کے حکم کے سامنے سر جھکا دو مسئلہ ایک ہی ہے سامنے اکرام اور وہ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانا ہے اپنی مرضی کے بجائے اللہ کی مرضی سے زندگی گزارنا ہے اور اللہ تعالیٰ یہ جو ہم سبق پڑھ رہے ہیں یہ تمام صورت اسی مضامین پر مشتمل ہے سورہ نحل کی اور خاص کر آج کے جو دو آیات ہم نے پڑھی ہیں اس میں اللہ تعالیٰ اپنی خلاقیت اور اپنی ربوبیت کے نشانات بتا رہے جو پہلی آیت ہم نے پڑھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے گھروں کا انتظام کیا ہے جعلا لکم من بیوتکم سکرن تاکہ اس میں ہم آرام اور سکون کے ساتھ رہ سکیں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا جو بنائی ہے اس میں ہمارے لیے مسائل کم ہیں اور وسائل زیادہ ہیں مسائل کم ہیں وسائل زیادہ ہیں اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ وسائل بڑھاتا رہتا ہے اپنے جیسے کہ میں نے آپ کو مثال دی تھی لکڑی تھی ایندھن کی پھر کوئلہ ہو گیا اور پھر توانائی جو ہے وہ تیل ڈیزل گیس اس کی شکل میں آئی اور پھر آ, بات آگے بڑھی سولر اور ابھی جاری ہے وہ ذرائع جو ہیں بڑھ رہے توانائی کے تو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ہمارے جو مسائل تھے زندگی کے وہ مسائل اللہ تعالیٰ نے حل کر دیے ہیں اب اس میں آپ دیکھ لیں جانور جو آیت نمبر ہاں اسی ہم پڑھ رہے ہیں اس میں جانوروں کی کھالوں کو ہم استعمال میں لاتے ہیں یہ جانور کس نے بنائے اللہ نے یہ چار پائے جانور جسے ہم کھالے لیتے ہیں اور پھر اس کی کھالوں کو اتنا کارامت اور مفید کس نے بنایا اب دیکھیں آپ یعنی بہت سے ایسے جانور ہیں جن کی کھال کام میں نہیں آتی مثال کے طور پہ چکن ہے تو اس کی کھال تو کسی کام کی نہیں ہے تو بعض کھالیں تو اللہ تعالیٰ نے ویسی یعنی ٹیمپریری طور پہ بنائی ہیں لیکن بعض کھالیں جو ہیں وہ کارامت اور اس سے کام لینا جو ہے وہ ہمیں کام کے لیے بنائی ہیں ایک یعنی اس میں وہ صلاحیت رکھ دی آپ دیکھیں لیدر لیدر کی آج بہت بڑی صنعت ہے آج اور یہ پہلے سے تھی یعنی وہ ٹھیک ہے اس سے ہم پہلے جیکٹیں وغیرہ تو نہیں بنا رہے تھے لیکن کھالوں کو استعمال کر رہے تھے ہم مشکیزہ پہلے جو ہے بڑے عرصے تک یہ مشکیزہ مجھے اپنا خود یاد ہے کہ میں چھوٹا تھا تو بستی ہوا کرتا تھا بشتی تو وہ مشکیزوں میں پانی لاتا تھا ہمارے لیے بھرتا تھا گھروں میں چھڑکاؤ ہوتا تھا مشکیزوں کے ذریعے پہلے مشکیزوں میں یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی مشکیزوں میں چیزوں کو سنبھال کے رکھا جاتا تھا کالوں کو احتیاط سے اتارتے تھے اور پھر اس کو استعمال میں لاتے تھے یہ سب دیکھیں خلاقیت ہے اور اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے اور یہ ساری چیزیں اللہ نے بنائی اور ہمارے لیے یعنی کام کرتی ہیں یہ چیزیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں اور خاص طور پہ آپ دیکھیں یعنی وہ من اشفاف ہا بھیڑوں کی اون سے اور اونٹوں کے رووں سے اور بکریوں کے بالوں سے کتنے ہی سامان ہم بناتے ہیں آج بھی بناتے ہیں ہمارے آج اچھے سویٹر جو آتے ہیں وہ بھیڑ کی اون سے بنے جاتے ہیں اور اون سے کافی کام ہے لیے جاتے ہیں تو بہرحال اس کا یعنی آپ کو اندازہ ہونا چاہیے اور میں نے آپ کو عرض کیا تھا یہ اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت کی نشانیاں بتا رہے ہیں اور اس میں ایک نقطہ ہے جو آیت نمبر اکاسی میں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کزال کا يُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْلِمُونَ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اپنی نعمتیں تمام کر دی ہیں تاکہ تم اس کے حکم کے سامنے سر جھکا دو اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ انسان کی کامیابی کا دارمدار اس پہ ہے اس واحد نقطے پہ ہے کہ یہ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دے اور اس کی ناکامی کا واحد یعنی جو چیز بنے گی وہ نافرمانی بنے گی اللہ کے حکم کی نافرمانی ایسیان آسا تو اس کو دیکھیں ہم تو قرآن مجید کو ہلکا لیتے ہیں اس پہ سوچتے نہیں ہیں سمجھتے نہیں ہیں آیات سے گزر جاتے ہیں لیکن ایسا رویہ ٹھیک نہیں ہے نصیحت اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلِذِّكْرِ قرآن کو میں نے نصیحت لینے کیلئے آسان کر دیا ہے فَحَلْ مِمُدْدَقِرْ کوئی ہے جو سوچے اور سمجھے تو فَإِن تَوَلَّوْا بَعْرَلْ لَعَلَّكُمْ تُسْلِمُونَ تاکہ تم سر جھکا دو فَإِن تَوَلَّوْا اگر یہ لوگ مو موڑ لیں آگے کی آیت جو ہے فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ عَلَي آپ کے ذمہ واضح طور پہ پہنچا دے نہیں ہے یعنی اس میں ایک واضح پیغام ہے سامنے کرام نام اگر آپ محسوس کریں اسے کہ پیغمبر کے ذمہ صرف پہنچانا ہے کسی کے پیچھے پڑنا اور کوئی زبردستی کی صورت بنا لینا یہ پیغمبر کی ڈیوٹی نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے صرف ایک ڈیوٹی لگائی ہے کہ آپ یعنی بلغ ما انزل الیک من ربک جو رب کی طرف سے پیغام ہے وہ آپ انہیں پہنچا دیں بس بلاغ بلاغ المبین واضح طور پہ یعنی آپ کی اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے آپ سے نہیں پوچھا جائے گا اگر یہ ایمان نہیں لاتے اور یقین نہیں کرتے آخرت پہ توحید پہ رسالت پہ تو آپ کی ذمہ داری باقی نہیں رہتی پھر آیت نمبر بہاسی میں یارفون نعمت اللہ سمین کی و اکثر یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو پہچانتے تو ہیں لیکن اس کی ناشکری کرتے ہیں اور اکثر اس سے انکار کرتے ہیں اور اکثر اس میں ناشکری ہیں اور یہ تو بالکل ہمارے لیے یہ یعنی ہمارا حال اللہ تعالیٰ اس ساتھ میں بین فرما رہا ہے کہ ہم مسلمان ہیں ظاہری طور پہ اور یعنی یہ کم از کم اتنا تو ہے کہ یہ نعمتیں ہم اللہ کی طرف سے جانتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں لیکن نعمت کی ناشکری میں مشغول ہیں کافر کافر مطلب ناشکرے ناشکر گزار اکثر و تو بہرحال اس کی ناشکری کا ببال جو ہے کسی اور پہ نہیں ہم پہ پڑے گا یہ بات نوٹ کر لیں یوم نب مِنْ كُلِّ اُمَّتٍ شَهِيدًا اور پھر قیامت کے دن کا حال اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے کہ ہر قوم میں سے ہم ایک گواہ کھڑا کریں گے لَا عظن لِلَّذِينَ کفرو پھر کافروں کو اجازت نہیں دی جائے گی وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ اور نہ ان کی کوئی کوئی عذر قبول کیا جائے گا یعنی توبہ توبہ نہیں قبول کی جائے گی یا ان کی عذر خواہی نہیں ہوگی عذر ہوئے ہوئے گی نہیں کیونکہ یہاں دیکھیں اتمام حجت کر دیا اللہ تعالیٰ نے اور ہر امت سے شہید گواہ جو ہے اللہ تعالیٰ اٹھائے گا یہ بات ذرا نوٹ کر لیں کہ ہر پیغمبر اپنی امت پر گواہ ہوگا وہ امن قریت اللہ خلافیہ نذیر کوئی امت ایسی نہیں ہے لیکن اس میں اللہ تعالیٰ فرما ہے میں نے ایک نذیر ڈرانے والا بھجوایا ہے تو اب یہ جو تمام پیغمبران کرام ہیں یہ اپنی قوموں پر گواہ ہوں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر گواہ ہوں گے ہماری اب ظاہر ہے کہ سب سے بڑی امت سب سے بڑی جماعت تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور اگرچہ یعنی ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو نہ سمجھا ہے نہ قبول کیا ہے نہ قبول کرنے کے لیے تیار ہے لیکن روز قیامت جو ہے ہمارا ہم اٹھیں گے مجرمین کی ٹولی میں یہ بات نوٹ کر لیں نافرمانوں کی ٹولی میں جو مومن ہیں ان کی الگ ٹولیاں ہوں گی ہم جو مجرم ہیں ان کیا یعنی Osionfish. اور کافروں کے ساتھ ہمارا شمار ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے قرآن میں ان اللہ جامعہ الکافرین والمنافقین فی جہنم جمع او جمع قال کافروں کو اور منافقوں کو اللہ تعالیٰ ایک جہنم میں جمع کرے گا بہرحال یہاں جو ہے ہمیں تو اس بات کا کوئی احساس نہیں ہے کہ ہم پر اس وقت بھی رسول ہمارے لیے گواہ ہیں ایک نمونہ ہیں گواہ کے مطلب ایک تو عملی طور پہ گواہ ہیں یہ بات نوٹ کر لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ایک عملی گواہ ہیں اس وقت بھی وہ جَعَلْنَاكُمْ جالنا وَسَتًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے امت مسلمہ میں نے تمہیں اور لوگوں کے لیے ایک گواہ نمونہ بن کے بجوایا ہے جعلناکم امت ایک درمیانی امت میں نے تمہیں بنایا ہے تاکہ تم اور باقی دنیا کے لیے ایک نمونہ بن کے اسلام پہ عمل کا ایک نمونہ پیش کرو اور تمہارے لیے رسول کی ساتھ نمونہ ہوگی یہ تو ایک الگ مسئلہ ہے کہ ہم نے یعنی اچھے نمونے کے بجائے ایک برا نمونہ پیش کر دیا ہے اور ہم خود بھی رک گئے ہیں اور لوگوں کو بھی اپنے عمل سے حق قبول کرنے سے روک رہے ہیں آج کا مسلمان یجحدون یسدون عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے روکنے والے ہیں اللہ کی طرف بلانے والے نہیں ہیں لیکن ہماری جو ڈیوٹی دی جو ہمیں ڈیوٹی دی گئی تھی وہ یہ ہے کہ تم امتم وسط تکونو شہدہ علی الناس کہ تم اور لوگوں کے لیے ایک نمونہ بن جاؤ اور رسول تمہارے لیے نمونہ ہے بارال یہی بات جو ہے اچھا اس میں ایک چھوٹا سا اور بھی مسئلہ ہے کہ یہ گواہ جو ہے ویوما نب آسو من کل امتن ہر زمانے میں اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو پیدا کرتا ہے جو اس یعنی وقت کے حساب سے لوگوں کے لیے ایک عملی نمونہ پیش کرے یہ علماء امت ہے عالم ربانی ہے یہ عہدہ جو ہے یہ عالم ربانی کو ملا ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے ایک نمونہ پیش کرے گا دین اسلام پر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کا ایک نمونہ پیش کرے گا عملی طور پہ اور یہی لوگ پھر قیامت یعنی قیامت تک ایسے لوگ قرآن اور حدیث سے یہ ثابت ہے کہ نیک لوگ رہیں گے قیامت تک نیک لوگ رہیں گے اور یہ لوگ جو ہے یہ پھر گواہی دیں گے کیونکہ اگر مثال کے طور پہ ایسا کروں کہ اگر آج ہم یہ تصور کر لیں کہ آج کوئی نمونہ نہیں ہے تو پھر تو ہم کہہ سکیں گے کہ اے اللہ آپ کے جو رسول ہیں انہوں نے تو نمونہ پیش کیا تھا ان کا نمونہ تو اس وقت کے حالات کے مطابق تھا لیکن جب آپ یعنی پندرہ سو سال گزر گئے تو اس میں بہت حالات کا تغیر آ گیا تو اس وقت یعنی ہمارے لیے تو کوئی نمونہ نہیں تھا اور وہ حالات ایسے تھے کہ دین اسلام پر پوری طریقے سے عمل نہیں کیا جا سکتا تھا تو آج ہمیں آپ معاف کر دیں یعنی یہ ایک عذر پیش ہوتا پھر لیکن نہیں ہر زمانے میں نیک لوگ موجود ہیں جو اللہ کے خلیفہ ہیں رسول کے نائب ہیں اور وہ آپ پر گواہ ہوں گے اب باقی بات یہ ہے کہ وہ دعویٰ نہیں کرتے وہ نمونہ پیش کرتے ہیں بس پھر آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہوگی انہوں اپنے ماحول میں اپنے ارد گرد ایسے کسی شخص کو دیکھنا ہوگا جو آپ کے آپ کا امام ہو ہونے کا مستحق ہو اور آپ کے لیے ایک نمونہ بنے وہ اللہ کے حکم کی اطاعت کا اور رسول کی پیروی کا ایک نمونہ آپ کے سامنے پیش کرے تو وہی شخص جو ہے وہ اقبال نے بھی کہا ہے نا کہ وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بے نیاز کرے جیسا بھی شعر ہے لیکن میں نے تھوڑا بہت یاد تھا وہ میں نے کہہ دیا دیکھیں عملی نمونے کی اس وقت ہر زمانے میں ضرورت رہتی ہے اور یہ تو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے تب ہی تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایوہ یوہل لذین آمنطق اللہ و قون صادقین اے ایمان والو اللہ کا تقبہ اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ اب سچے لوگ یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دے رہے ہے قون صادقین اب سچے لوگ اگر آج نہیں ہیں تو پھر یہ حکم کا تو یعنی کیسے ہم فٹ کریں گے آج کل کے ماحول میں یعنی اگر آپ کہتے ہیں کہ ہمیں کسی سچے شخص کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ کہتے ہیں اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ کوئی ہمیں نمونہ نہیں چاہیے ہمارے سامنے کتاب اور قرآن اور حدیث کی کتابیں موجود ہیں یہ بات ٹھیک ہے لیکن کتاب کافی نہیں ہوتی یہ بات نوٹ کر لیں اصل تو دیکھیں ہدایت ہے اور ہدایت قرآن ہے پھر ہدایت کی وضاحت اور اس پہ عمل کا ایک نمونہ یہ پھر پیغمبر اور پھر پیغمبر کے بعد علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل میری امت کے علماء کا درجہ جو ہے وہ بنی اسرائیل کے نبیوں جیسا ہے تو بہرحال اس میں مطلب یہ ہے کہ یہ بات میں آپ کو عرض کر دوں کہ آپ کو یعنی ہمیں جو نافرمان لوگ ہیں ان کے لیے ان میں سے ایک نمونہ اللہ تعالیٰ کھڑا کرے گا کہ دیکھو یہ تمہارے تمہیں معلوم تھا یہ شخص اس کا عمل تمہارے سامنے تھا یہ تمہیں دعوت بھی دیتا تھا تو تمہارے لیے یہ حجت ہے اور پھر وہاں یہ مسئلہ ہوگا سمجین کفر کافروں کو اجازت نہیں دی جائے گی کسی یعنی کوئی اختیار ہی نہیں ہوگا کسی کے پاس وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ یعنی کافر لوگوں کو کوئی عذر پیش کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ اور نہ اس وقت ان سے توبہ اور رجوع کا مطالبہ کیا جائے گا اس وقت تو اللہ تعالیٰ ہم سے دیکھیں مطالبہ کر رہے ہیں یا یوح الجینہ آ آمنو آمن, آمِنُ الب و رسول اے زبانی دعویٰ کرنے والو صحیح مان لیا اللہ پہ اور اس کے رسول پہ یا یا یوح الجینہ آمنو توبو تو وہ الا اللہ تحبۃ نسوحا اے ایمان والو خالص توبہ کر لو سچی خالص توبہ کر لو اللہ کے سامنے تو یہاں تو مطالبہ ہے توبہ کا رجوع کا إلا من تابا و آمنا و عام اللہ تو لیکن وہاں پہ ہم یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ کوئی عذر تمہارا پیش کرنے کی اجازت بھی نہیں ہوگی اور نہ اس ان سے توبہ و رجوع کا مطالبہ کیا جائے گا یعنی وہ دن جو ہے وہ جزائے اعمال کا دن ہوگا وہ نتیجے کا دن ہوگا تو نتیجے کے دن تو آپ کو پتہ ہے کہ نتیجے کے دن تو صرف نتیجہ سنایا سنایا یعنی نتیجہ سنایا جاتا ہے نتیجے کے دن نتیجہ ہوتا ہے اور جو امتحان کے دن ہیں تو یا امتحان کا وقت اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں جو دیا ہے تو یہاں پہ توبہ کا رجوع اللہ کا وقت بھی ہے اور مطالبہ بھی ہے اللہ تعالیٰ کا لیکن وہاں نہیں ہوگا تو بہرحال دیکھ لیں جلد ہی وہ دن آنے والا ہے جب ہم رب کے حضور کھڑے ہوں گے اور ہمارے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا بس سوائے اس کے کہ اے رب ہمیں واپس بھیج دے تاکہ ہم وہ عمل کریں جو ہم نے نہیں کیا اچھا اب وجزار ازار الضین ظلم العذاب اور جب دیکھیں گے ظالم عذاب کو فلاح و خف ولاحم یونظر تو نہ ان سے اس عذاب کی تخفیف کی جائے گی اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی بلا ہم یوں ضرور ان کو مہلت بھی نہیں دی جائے گی بہرحال یہ وقت آنے والا ہے سامن کرام اور ہمیں چاہیے کہ ہم ابھی سے اس وقت کے لیے تیاری کریں اور ظالم نہ بنیں اس وقت تو یعنی اجتماعی طور پہ ہم نے ایک ظلم کا رویہ شروع کر رکھا ہے اور یہ ظلم ہم اپنے اوپر کر رہے ہیں اللہ ہم پہ اللہ نے فرمایا کہ ان اللہ الناس شع میں بالکل ذرہ برابر ظلم نہیں کرتا لیکن یہ لوگ اپنے اوپر خود ظلم کرتے ہیں تو آج یعنی مسلمان آج کا مسلمان من حیث القوم اور من حیث الامت اپنے اوپر ظلم میں مصروف ہے افراد کے طور پہ بھی اور امت کے طور پہ بھی لیکن یہ ظلم جو ہے یہ نہیں کرنا چاہیے یہ دراصل ظلم جو ہے ہم اپنے اوپر کر رہے ہیں لیکن جب وہ وہاں پر جب ہم پہنچیں گے اور عذاب کو سامنے دیکھ لیں گے تو وہاں پہ, پہ پھر عذاب میں ہماری تخفیف نہیں ہوگی وَإِذَا اظہار الجین اچھا چلیں بس یہاں تک سبق ہم نے پڑھ لیا میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم {والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم زعنكم ويوم إقامتكم ومن أسوافها وأوبارها وأشعارها أساسا ومتاعا إلهين. والله جعل لكم مما خلق زلالا، وجعل لكم من الجبال أكنانا، وجعل لكم سرابيل تقيكم الحرة، وسرابيل تقيكم بأسكم. قَذَلِكَ يُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْلِمُونَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينَ يَعْرِفُونَ نِعْمَةَ اللَّهِ سُمَّ يُنْكِرُونَهَا وَأَكْسَرُهُمُ الْكَافِرُونَ وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ثُمَّ لَا يُؤْزَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ وَإِذَا رَأَ الَّذِينَ ظَلَمُ الْعَزَابَةِ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنزَرُونَ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شيطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا نهاية رحم والا والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها تَسْتَخِفُونَهَا يَوْمَ ضَعْنِكُمْ وَيَوْمَ اِقَامَتِكُمْ وَمِنْ اَصْوَافِهَا وَأَوْبَارِهَا وَأَشْعَارِهَا أَثَاثًا وَمَتَاعًا إِلَا خِينَ اور خدا ہی نے تمہارے لیے گھروں کو رہنے کی جگہ بنایا اور اسی نے چوپائیوں کی کھالوں سے تمہارے لیے ڈیرے بنائے جن کو تم سبک دیکھ کر سفر اور حضر میں کام میں لاتے ہو اور ان کی اون اور پشم اور بالوں سے تم اسباب اور برتنے کی چیزیں بناتے ہو جو مدت تک کام دیتی ہیں والله جعل لكم مما خلق ضلاله وجعل لكم من الجبال اكنانا وجعل لكم سراب وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون اور خدا ہی نے تمہارے آرام کے لیے اپنی پیدا کی ہوئی چیزوں کے سائے بنائے اور پہاڑوں میں غاریں بنائیں اور کرتے بنائے جو تم کو گرمی سے بچائیں اور ایسے کرتے بھی جو تم کو اسلحہ جنگ کے ذر سے محفوظ رکھیں اسی طرح خدا اپنا احسان تم پر پورا کرتا ہے تاکہ تم فرما بردار بنو فَإن تولو فَإنَّمَا عَلَيكَ الْبَلَاغُ المبين اور اگر یہ لوگ اعراض کریں تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارا کام فقط کھول کر سنا دینا ہے نعمت اللَّهِ ثم ما ينكرونها واكثرهم الكافرون يه خدا کی نعمتوں سے واقف ہیں مگر واقف ہو کر ان سے انکار کرتے ہیں اور یہ وَيَوْمَ نبعث من كل امه شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون اور جس دن ہم ہر امت میں سے گواہ یعنی پیغمبر کھڑا کریں گے تو نہ تو کفار کو بولنے کی اجازت ملے گی اور نہ ان کے عذر قبول کیے جائیں گے اور جب ظالم لوگ عذاب دیکھ لیں گے تو پھر نہ تو ان کے عذاب ہی میں تخفیف کی جائے گی اور نہ ان کو مہلت ہی دی جائے گی